کچھ لوگ سمندر پار بیٹھے جو کافی عرصے سے ملک سے باہر ہیں، فوج کو گالیاں دیتے ہیں، ملک کو گالیاں دیتے ہیں، ملک کو توڑنے کی بات کرتے ہیں۔ میں ان کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ جب تک ہمارے پاس ایسے بہادر ہیں اس ملک کو کوئی آنچ نہیں آئے گی، اور عنقریب ان تک بھی قانون کی گرفت ہوگی۔